التكبير الله أكبر على الرسالة يا رسول الله أهل السنة والجماعة زندة باد لما تعيد القادري صاحب زندة باد لما تعيد القادري صاحب زندة باد لما يا أهل السنة زندة باد لما يا أهل السنة زندة باد نعرة التكبير الله أكبر نعرة الرسالة يا رسول الله سنة والجماعة زندة باد زندة باد زندة باد زندة باد على سنة والجماعة جواب صاحب القدري صاحب مدى لله العالية زندة باد زندة باد زندة باد زندة باد على سنة والجماعة أهل سنة والجماعة زندة باد زندة باد أهلا سهلا هي وكتي هي مهان أهلا سهلا حياك الله جزاك الله آمين آمين السلام عليكم ورحمه الله وبركاته میں نے پھر کے اپوں کے لیے شیخ الاسلام صاحب کو لے کے آیا اللہ پاک قبول رہا ان کو صحت میں اور حیات میں لمبی عمر دے آمین دعا کریں آمین اور ان کے جو خدمت ہے اللہ پاک رب العالمین جن کو بھی برکت کے ساتھ خدمت کا بدلہ فرمائے انہوں نے آج تک تقریر نہیں فرمائیں گے صرف دعا کے لیے ہم لے کے آیا تھے ہمارا پیر مرشد اللہ محفوظ قدری صاحب رحمۃ اللہ علیہ کا ساتھ بہت اچھا تعلق تھا اور 2004 میں جو بنگلہ دیش میں شان رسالت کانفرنس ہوا تھا اسی ٹائم چیف گیسٹ تھا انہوں نے اور یہ اس سلسلہ میں آج ان کو ہم ادھر لے کے آیا ہماری طرف سے اگر کوئی غلطی ہو ہم اس سے معافی مانگتے ہیں اور یہ بڑا خوشی بھی ہے کہ یہ مسجد میں آپ نے تشریف لے کے آیا مرشد کے نام سے یہ مسجد پلتلی مسجد ہے اس مسجد کے لیے دعا مانگیے پر فاور نام کیا رکھا لطیفیہ بلتلی لطیفیہ بلتلی دار مسجد اللہ پاک آپ کو بڑھ کر بتاتا ہوں آپ کی مسجد کو آباد و شاداب زیادہ اپنی رحمتوں اور برکتوں سے نوازے اور آپ کو اللہ پاک اپنی مدد و نصرت رسول اللہ اسلام کے عشق اور محبت اور آپ اور اتباع کا چشمہ پھوٹے اللہ کی تعالی اور اس کی محبت اور اس کی معرفت اور اس کی قربت نصیب ہو والوں کو اور آپ کے امور خیر میں اللہ اور برکت دے آپ کے زمین کاموں کو اللہ پاک شرف قبول عطا اور آپ سب کو صحت میں ایمان میں اللہ پاک سلامتی رزق میں کاروبار میں وسعت اور برکت عطا اور دین کے ساتھ تمسک میں اور پختگی میں احتسام میں اللہ پاک اور برکت دے اگر اسلام کے نعرے پاک کا سایہ آپ کے سروں میں رہے دنیا میں بھی اللہ پاک آپ کو راحتیں دے اور آخرت میں بھی آپ اسلام کی کملی کا سایہ اور آپ کے اور آپ کے بچوں میں بھی دین اور ایمان کا اس مسلک اور اس کی عقیدے پر رہے اور یا کرام کے اور سلف صالحین کے اس طریق پر زندگی بھی گزرے اور آخرت میں بھی حضرت فلبری صاحب رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ ان کو اللہ پاک درجات بلند یاسین شہدا سارین کی معیت عطا فرما پورا 100 سال انہوں نے خدمت دی مسلک کی ہے پورے بنگلہ دیش میں بھی اور انگلینڈ اور یورپ میں یہ مسجد بھی آباد رہے اور باقی مساجد اور لطیفیہ مراکز جہاں جہاں ہیں اللہ پاک سب کو آباد قرآن کی کاوشوں کو السلام علیکم Thank you.
Estamos.